बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज इतवार था और मैं घर पर ही थी कि 12 बजे के करीब मेरी बड़ी बहन भी चली आई। हैरत की बात थी कि वो अकेली आई थी, क्योंकि इससे पहले वो जब भी आती उसका शौहर यानी मेरा बहनोई उसके साथ होता था। तो आज वो यूं अकेली, मुझे हैरत हुई तो मैं अंदर चली गई। वो अम्मा से कुछ बात कर रही थी और मुझे देखकर चुप हो गई। अम्मा ने मुझे कहा कि जाओ बहन के लिए चाय बना कर लाओ। तो मैं समझ गई कि ये माँ बेटी कुछ राज की बातें कर रही होंगी। मेरी बड़ी बहन मेरी निस्बत अम्मा के बहुत करीब थी और वो अपनी सारी बातें मुझसे करने के बजाय अम्मी से करती थी और अम्मा ही उसकी राजदार थी। मैं चाय बनाकर कमरे में लाई तो मेरे फ़ोन की घंटी बजी। मैंने देखा कि बहनोई का नंबर है। मुझे उलझन हुई कि बहन को कॉल करने के बजाय वो मुझे क्यों कॉल कर रहे हैं। मैंने अपनी बहन को बताया तो कहने लगी मेरा पूछने के लिए फ़ोन किया होगा, बता दो कि मैं यहाँ नहीं हूँ। मैंने ऐसा ही किया, मगर मैं समझ नहीं सकी कि बहन के दिमाग में क्या चल रहा है। उसने अपना मोबाइल बंद कर रखा था और मुझे झूठ बोलने का कह रही थी। ऐसा क्यों था? खैर, उसने मुझे कौन सा बताना था, इसीलिए मैं वहाँ से हट गई। कुछ दिनों बाद फिर से ऐसा हुआ। वो सुबह ही सुबह हमारे घर आ गई, जबकि उसके शौहर को आज छुट्टी थी और उसे उसके पास घर पर होना चाहिए था। मगर वो यहाँ आ गई और अपना मोबाइल बंद कर दिया। मुझसे फिर कहा कि तुम्हें मेरे शौहर का फ़ोन आएगा तो उसे कहना कि मैं यहाँ नहीं हूँ। मैंने कहा आपी, मैं ये कहूँगी तो तुम्हारा शौहर तुम पर शक करेगा कि तुम सारा दिन कहाँ थी। तो बेख्तियार उसके मुंह से निकला कि यही तो मैं चाहती हूँ कि वो मुझ पर शक करे। मैंने चौंक कर उसे देखा तो वो घबरा गई और कहने लगी, अरे मजाक कर रही हूँ, उनकी मोहब्बत आजमानी है मैंने, इसीलिए ऐसा कहा। मैं उस वक्त तो चुप हो गई, मगर मुझे अपनी बहन के तेवर कुछ ठीक नहीं लग रहे थे, क्योंकि वो आजकल बहुत सी ऐसी बातें और हरकतें कर रही थी जो उसे नहीं करनी चाहिए थी। शाम को वो चली गई। अगले दिन मुझे अम्मा ने कहा कि तुम अपनी बहन के घर जाकर कुछ दिन रह लो, उसे जाकर समझाओ और देखो कि क्या मामला है, क्यों वो अपना घर उजाड़ने पर तुली है, शौहर को शक करने का मौका क्यों देती है। मैं ये सुनकर साकत रह गई कि ये तो वही बात हुई जो मैं सोच रही थी। मेरा बहनोई एक नेक और शरीफ इंसान था और उसकी और बाजी की मोहब्बत की शादी थी। ये किसी दोस्त की शादी पर मिले थे और उनकी दोस्ती हो गई। हम मिडिल क्लास के थे, मगर बहनोई का ताल्लुक एलीट क्लास से था, इसीलिए जब उसका रिश्ता आया तो हम लोग इनकार ना कर पाए और आपी की शादी करा दी। शादी को 1 साल गुजर गया। मेरी बहन अपने घर में बहुत खुश थी। उसका शौहर उससे बहुत प्यार करता था और ख्याल रखता था। आपी के ससुराल में बस एक उसके ससुर ही थे जो 1 साल के बाद वफात पा गए, या एक माजूर देवर था, मगर उसका अलग घर था और नौकर चाकर उसे संभालते थे। मैं इससे पहले भी कई बार आपी के घर जाकर रह चुकी थी, मगर मैंने कभी उन दोनों मियाँ बीवी के बीच ऐसा महसूस नहीं किया कि नाराज़गी है या कुछ अनबन है। तो अभी मेरी बहन ऐसी हरकतें क्यों कर रही थी? पता चलाना ज़रूरी था, इसीलिए मैंने वहाँ जाने का फ़ैसला कर लिया। मेरी बहन मेरे आने से खुश नहीं हुई, मगर मेरा बहनोई बहुत खुश था। वो मुझे अपनी छोटी बहन मानता था। कहने लगा, बहुत अच्छा किया गुड़िया जो तुम आ गई, अब मुझे खाना तो मिल जाया करेगा। मैंने हैरान होकर अपनी बहन को देखा तो वो मुझसे नज़रें चुरा गई और उल्टा शौहर से लड़ने लगी कि वो उसकी शिकायत लगा रहा है। मैंने नोट करना शुरू किया कि वाकई मेरी बहन अपना घर उजाड़ने के ही दर पे थी। वो बहनोई का कोई काम ना करती, ना उसको खाना देती और ना बात करती। हर रोज़ उनमें लड़ाई होती थी और हमेशा कसूरवार मेरी ही बहन होती थी। वो अब तलाक का मुतालबा करने लगी थी और मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा क्यों कर रही है वो। आखिर ये राज भी एक दिन पता चल गया। वो किसी और के चक्कर में पड़ गई थी। मेरे लिए ये जानना बहुत तकलीफदेह था कि मेरी बहन अपने शौहर को धोखा दे रही है। वो हर वक्त फ़ोन पर मसरूफ़ रहती थी और किसी से बातें करती रहती थी, बल्कि अब अक्सर घर से बाहर किसी से मिलने भी चली जाती। बहनोई उस पर शक करता तो वो बदतमीज़ी करती और कहती मुझे तलाक दे दो, अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। वो बेचारा चुप हो जाता क्योंकि वो मेरी बहन से मोहब्बत करता था। मैंने ये सारी बातें अम्मा को बताई तो वो मुझे कहने लगी कि ऐसा करो, अपनी बहन का पीछा करो और पता करो कि वो किस से मिलने जाती है। मैंने ऐसा ही किया। अगले दिन जैसे ही वो तैयार शैयार होकर घर से बाहर निकली तो मैं भी उसके पीछे बाहर आ गई। मगर हैरत की बात यह थी कि वो कहीं और नहीं बल्कि साथ वाले घर गई, जो कि उसके देवर का था। मुझे लगा कि वो अपने माजूर देवर का हाल चाल पूछने गई होगी, इसीलिए मैं वापस आ गई। मगर मैंने उसे जब भी बाहर जाते देखा वो हमेशा अपने माजूर देवर के घर ही गई। मैं हरगिज़ कुछ उल्टा सीधा नहीं सोचना चाहती थी, मगर यही सच था कि मेरी बहन अपने शौहर से तलाक लेकर अपने माजूर देवर से शादी करने के प्लान बना रही थी। मगर ऐसा क्यों? ये राज मुझे घर की मुलाजिमा शब्बो से मिला, जो उस घर में भी काम करती थी और बाजी के देवर के घर में भी। मैंने जब उससे पूछा कि मेरी बहन वहाँ क्या करने जाती है, तो कहने लगी, बाजी मेरी बात का बुरा ना मनाना,
مگر آپ کی بہن اب اپنے دیور سے شادی کرنا چاہتی ہیں، کئی مہینے سے ان کا چکر چل رہا ہے۔ یہ تو صاحب کا بڑا پن ہے کہ ابھی تک ان کو طلاق نہیں دی۔ میں تو یہ سن کر سن ہی رہ گئی۔ اچھے خاصے خوبصورت شوہر کو چھوڑ کر وہ معذور دیور سے شادی کیوں کرنا چاہتی ہے؟ ضرور کچھ بڑی وجہ ہوگی، ورنہ ایک عقل مند انسان تو ایسا نہیں کر سکتا۔ مجھے اب وہ وجہ تلاش کرنی تھی جس کی وجہ سے میری بہن اپنا گھر برباد کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ میں نے بہن کے دیور کو بھی جا کر سمجھایا کہ میری بہن کا پیچھا چھوڑ دے، مگر وہ کہنے لگا کہ میں نے تو تمہاری بہن کو اپنے پیچھے نہیں لگایا، وہ خود مجھ سے شادی کرنے کے خواب دیکھ رہی ہے۔ اس دن اماں اسے سمجھانے آئیں کہ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے، تو میں نے دروازے کے باہر کھڑے ہو کر ان کی باتیں سنی۔ میری بہن کہہ رہی تھی، اماں میرا معذور دیور کروڑوں کا مالک ہے اور کچھ ہی عرصے میں مر جائے گا، اسے بہت مہلک بیماری ہے، اس لیے میں اس سے دولت کے لیے شادی کرنا چاہ رہی ہوں۔ میرے سسر نے اچھا نہیں کیا اور ساری دولت اپنے معذور بیٹے کے نام کر کے مر گیا، مجھے اور میرے شوہر کو کچھ نہیں دیا سوائے اس گھر کے۔ سو تم ہی بتاؤ مجھے اپنے شوہر سے طلاق کیوں نہیں لینی چاہیے؟ میں نے تو اس سے بھی دولت کے لیے شادی کی تھی، اب اس کے پاس نہیں ہے تو میں نے اس کے ساتھ رہ کر کیا کرنا ہے؟ معذور دیور سے شادی کروں گی، 1-2 مہینے میں ہی وہ چل بسے گا، کیونکہ اس کا کینسر آخری سٹیج پر ہے، تو اس کے مرنے کے بعد ساری دولت میرے قبضے میں آ جائے گی، میں امیر ہو جاؤں گی۔ میں یہ سن کر دنگ رہ گئی کہ میری بہن کس قدر سازشی ہے، دولت کے لیے اس طرح کر رہی ہے۔ میں نے اور اماں نے اسے ہر ممکن سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ تو کچھ سننے اور سمجھنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ لالچ نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی تھی اور اسے اچھائی برائی کی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ اس نے اپنے شوہر سے طلاق لے لی۔ میں نے دیکھا کہ جب میرے بہنوئی نے بہن کو طلاق نامہ لکھ کر دیا تو وہ بیچارہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ مجھے اس پر بہت ترس آیا۔ میری بہن عدت کرنے ہمارے گھر آ گئی۔ اماں اس سے ناراض تو تھیں، مگر اسے بے سہارا بھی تو نہیں چھوڑ سکتی تھی نا۔ وہ شروع دن سے ہی اماں کی لاڈلی رہی تھی اور اماں نے آج تک اس کے ہر غلط اور صحیح میں ساتھ دیا تھا، کیونکہ بابا کے مرنے کے بعد میری بہن نے ہی گھر کو چلایا تھا۔ اپنی پڑھائی پوری کرنے کے ساتھ نوکری کر کے گھر کا نظام چلایا اور شادی کے بعد بھی ہر ماہ وہ اماں کو اچھی خاصے پیسے بھیج دیتی تھی۔ یوں اس کی شادی کے بعد بھی ہمارا گھر اسی کے دم سے چل رہا تھا اور اب وہ حق مہر میں بھی ڈھیر سارے پیسے لائی تھی، تو اماں اس کو کیسے اپنے گھر نہ رہنے دیتی۔ اس نے عدت کے دن گزارتے ہی اپنے معذور دیور سے شادی رچا لی اور رخصت ہو کر اس کے گھر چلی گئی۔ ہم نے یہ شادی انتہائی خفیہ رکھی تھی تاکہ لوگوں میں ہماری بدنامی نہ ہو کہ ہم نے کس سے اپنی بہن کی شادی کر دی۔ اماں کا کہنا تھا کہ ویسے بھی وہ جلد مر جائے گا تو کسی کو بتانے کا کیا فائدہ، اس شادی کو راز ہی رہنا ہوگا۔ باجی کا پہلا شوہر تو سنا تھا کہ طلاق کے بعد شہر ہی چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ مجھے وہ بہت اچھا لگتا تھا اور اب والا بہنوئی مجھے ایک آنکھ نہ بھایا تھا، کیونکہ یہ میری باجی کے لائق ہی نہیں تھا۔ ایک تو معمولی سی شکل و صورت تھی اور اس پر مجھے اس کے بولنے کا انداز بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ معذور تھا مگر پھر بھی ایسے بات کرتا تھا جیسے اس کو اپنی دولت کا بہت گھمنڈ ہو۔ اسی لیے باجی کو رخصت کر کے اگلے ہی دن میں واپس آ گئی۔ حالانکہ باجی نے کہا تھا کہ 2-4 دن میرے پاس رہو، مگر مجھے اس کا شوہر ہی پسند نہیں تھا تو وہاں رہتی کیسے؟ اب میں اپنی پڑھائی میں مشغول ہو گئی تھی، اسی لیے باجی کی خیر خبر نہیں تھی کہ اس کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں۔ ایک دن میں کالج سے واپس آ رہی تھی جب میں نے سوچا کہ بڑے دن ہو گئے اپنی بہن کی طرف گئے۔ اس کی یاد آ رہی تھی کہ جانے وہ کیسی ہوگی، چاہے میں جتنی بھی ناراض تھی لیکن وہ تھی تو بہن ہی نا۔ میں بہن کے گھر میں داخل ہوئی تو مجھے ملازموں نے ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا۔ میں حیران ہوئی کہ یہ اس گھر کے کیسے طور طریقے ہیں کہ میں سیدھا اپنی بہن کے پاس نہیں جا سکتی۔ تھوڑی دیر بعد میرا معذور بہنوئی اور بہن مجھ سے ملنے آ گئے۔ مجھے اپنے بہنوئی کی حالت دیکھ کر کہیں سے بھی نہ لگا کہ وہ بیمار ہے یا اسے کینسر ہے، وہ تو بالکل ٹھیک لگ رہا تھا۔ کچھ دیر بیٹھنے کے بعد وہ چلا گیا۔ میری بہن کچھ پریشان لگ رہی تھی۔ میں نے پوچھا تم نے تو کہا تھا کہ وہ آخری سٹیج پر ہے، مگر یہ تو بالکل ٹھیک لگ رہا ہے۔ وہ کہنے لگی مجھے خود نہیں پتا یہ اچانک کیسے تندرست ہو رہا ہے، شاید مجھ سے شادی کر کے۔ تم دعا کرو بس ڈاکٹر کی بات سچ ثابت ہو جائے اور میری اس سے جلد از جلد جان چھٹ جائے۔ میں نے نوٹ کیا کہ کچھ اور بات بھی ہے جو میری بہن مجھ سے چھپا رہی تھی۔ اس نے مجھے رکنے کو بھی نہیں کہا، الٹا کہنے لگی کہ اب تم گھر جاؤ، میں کسی دن فون پر بات کروں گی۔ میں اس سے مل کر باہر نکلی مگر اس کی کلائی پر ایک نشان مجھے نظر آ گیا، وہ جلے کا نشان تھا۔ میں فوراً واپس پلٹی اور کہا کہ یہ کیسا نشان ہے؟ تو کہنے لگی کہ ایسا کچھ نہیں ہے، بس روٹیاں بنا رہی تھی تو گھی کا چھینٹا پڑ گیا تھا۔ میری بہن نے آج تک کبھی کسی کام کو ہاتھ نہیں لگایا تھا اور اس گھر میں تو ویسے بھی نوکر چاکر تھے، تو بھلا پھر وہ کیا کر رہی تھی کچن میں؟ بہرحال میں واپس آ گئی اور اماں کو یہی بتایا کہ وہ بہت خوش ہے۔
شادی کو 1.5 مہینہ گزر گیا تھا اور ڈاکٹر کی دی گئی مہلت ختم ہونے والی تھی، مگر وہ شخص تو فوت ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ پہلے سے ٹھیک ہو رہا تھا اور میرا شک صحیح نکلا کہ میری بہن پریشان تھی اس دن۔ وہ فون کر کے اماں کو بتاتی کہ اس کے شوہر نے تو اس کا جینا حرام کیا ہوا ہے، اس پر بہت ظلم کرتا ہے، اسے مارتا ہے۔ یہ سن کر ہم تڑپ گئے، مگر وہ ہمیں اپنے گھر آنے سے منع کر دیتی کہ میرا شوہر برا منائے گا۔ اب ہم اس کے لیے صرف دعا ہی کر سکتے تھے۔ میں نے سوچا تھا کہ اب تو باجی ہماری مالی مدد نہیں کر سکے گی، اسی لیے میں نوکری کر لوں گی۔ لیکن ایک بات بہت عجیب تھی کہ اب بھی میری بہن ہمیں پیسے بھیج رہی تھی، اپنے شوہر سے چھپ کر ہی کرتی ہوگی۔ میرے پیپر قریب آ گئے، میرا سینٹر شہر کے آخری کونے میں ایک کالج میں آیا تھا، اسی لیے میں اس دن بہت جلدی گھر سے نکل گئی تاکہ وقت پر پہنچ سکوں۔ رکشے والا سگنل پر رکا تو میں وقت گزاری کے لیے ادھر ادھر دیکھنے لگی تو ایک منظر دیکھ کر میں چونک گئی۔ میرے بالکل ساتھ والی گاڑی میں میری بہن کا سابقہ شوہر تھا اور اس کے ساتھ ایک لڑکی تھی۔ میرے سابقہ بہنوئی نے جیسے ہی مجھے دیکھا تو فوراً منہ چھپا لیا۔ میں پہلے تو حیران ہوئی کہ اس کے ساتھ لڑکی کون ہے، مگر پھر سوچا کہ میری بہن جب اپنی نئی زندگی شروع کر سکتی ہے تو یہ بھی تو کر سکتا ہے، مجھے کیا لگے جو بھی لڑکی اس کے ساتھ ہو، مگر اسے مجھے دیکھ کر ڈرنے اور منہ چھپانے کی کیا ضرورت۔ میری بہن اب اس کی بیوی تو نہیں تھی جو میں پوچھ گچھ کرتی۔ میں پیپر دے کر اپنی بہن کو ملنے بغیر بتایا اس کے گھر پہنچ گئی تو مجھے دیکھ کر کہنے لگی کہ ابھی یہاں سے جاؤ، میرا شوہر تمہیں دیکھ نہ لے۔ وہ اب ہر وقت اپنے شوہر سے خوفزدہ رہنے لگی تھی، جانے وہ اس کے ساتھ کس قسم کا سلوک کرتا تھا۔ مجھے وہ شخص نہایت سفاک لگا جس نے میری بہن کی زندگی اجیرن کر رکھی تھی۔ میں الجھتے ہوئے گھر واپس آ گئی۔ شادی کو 3 ماہ گزر چکے تھے اور اب اس کے شوہر کے مرنے کے کوئی امکانات نہیں تھے، اس لیے ہم نے باجی کو کہا کہ اس شخص کے ساتھ نہ رہو جو تم پر ظلم کرتا ہے، طلاق لے کر گھر چلی آؤ۔ مگر وہ کہتی کہ میں نے لالچ کیا ہے اور یہ اسی کی سزا ہے، مجھے اپنی سزا بھگتنے دیں۔ اس دوران میرے رشتے کے سلسلے میں میری ماں کوششیں کر رہی تھی تو اس نے کہا کہ اگر میں طلاق لے کر آ گئی تو کوئی میری چھوٹی بہن کا رشتہ نہیں لائے گا، اس کی شادی ہونے دیں پھر کچھ سوچوں گی۔ بے شک وہ پیسے کے لالچ میں شادی کر کے پھنس چکی تھی، مگر پھر بھی اسے اماں اور میرا پورا خیال تھا۔ میں نے بس ایک ہی بار باجی کے شوہر سے ملاقات کی تھی اور دوبارہ کرنے کا سوچا بھی نہیں تھا، مگر مجھے معلوم نہیں تھا کہ قسمت ہمیں آمنے سامنے لے آئے گی۔ ہوا کچھ یوں کہ میں نے تعلیم مکمل کر کے ایک اسکول میں نوکری کر لی جہاں غریب بچوں کو مفت تعلیم دی جاتی تھی۔ وہاں جا کر پتہ چلا کہ ایک امیر شخص نے یہ اسکول بنوایا ہے تاکہ وہ غریب لوگوں کا بھلا کر سکے۔ مجھے اس شخص کو دیکھنے کا شوق ہوا جو اتنا اچھا کام کر رہا تھا۔ ٹیچرز نے بتایا کہ وہ ہر سوموار کو اسکول میں سارا دن اپنا وقت گزارتے ہیں، تو مجھے بے چینی سے سوموار کا انتظار تھا۔ لیکن جب میں نے اس اسکول کے سربراہ اور ٹرسٹی کے طور پر اپنے معذور بہنوئی کو دیکھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یہ سب کیا ڈرامہ تھا؟ میں نے جلدی سے نقاب کر لیا تاکہ وہ مجھے کہیں پہچان نہ لے۔ سارا دن میں اسے دیکھتی رہی، وہ ایک ایک کلاس میں جا کر بچوں سے باتیں کر رہا تھا۔ اس کا لہجہ انتہائی نرم تھا اور سبھی ٹیچرز اس کی تعریفیں کرتے نہیں تھک رہی تھیں، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایک شخص جو اپنے دل میں انسانیت کا اتنا درد رکھتا ہے وہ اپنی بیوی کے حق میں کیسے برا ہو سکتا ہے۔ مجھے اس کی منافقت پر سخت غصہ آیا۔ دل تو چاہا کہ اس کی اصلیت سب کو بتا دوں، مگر کوئی بھی میری بات پر یقین نہ کرتا، اسی لیے سوچا کہ ابھی صحیح وقت نہیں ہے۔ پہلے اس کے خلاف ثبوت تلاش کرنے ہوں گے، پھر سب کے سامنے اس کا سچ بتاؤں گی کہ یہ میرا بہنوئی ہے اور میری بہن کے ساتھ کس قدر برا سلوک کرتا ہے۔ میں نے اسے فون کر کے کہا کہ میں اپنی بہن کے پاس چند دن گزار لوں، تو اس نے مجھے بخوشی اجازت دے دی۔ مجھے بہت حیرانی ہوئی۔ میں اس کے گھر رہنے چلی گئی کہ سچ جاننے کا یہی ایک طریقہ تھا۔ میری بہن خوش نہیں تھی اور چاہتی تھی کہ میں یہاں نہ رہوں، مگر میرے پاس بہانہ تھا کہ اماں کسی کی شادی پر گاؤں گئی ہیں تو میں اکیلے گھر میں نہیں رہ سکتی۔ میں صبح اپنی نوکری پر چلی جاتی تو میرا بہنوئی بھی کہیں چلا جاتا اور شام کو گھر آتا، شاید اس کے بہت سارے کام تھے۔ میں نے نوٹ کیا کہ اس کا رویہ میری بہن کے ساتھ انتہائی اچھا تھا اور وہ اسے کچھ نہیں کہتا تھا، مگر میری بہن نے اپنے نشان دکھائے اور کہا کہ اس کی باتوں میں مت آنا، یہ صرف تمہاری وجہ سے ڈرامہ کر رہا ہے کہ کہیں تمہیں اس کا سچ پتہ نہ چل جائے، ورنہ اس نے میرا جینا دوبھر کر رکھا ہے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب اس کی پولیس میں کمپلین کروا دوں گی تاکہ یہ میری بہن کو تنگ نہ کر سکے۔ اماں کے گھر آتے ہی میری بہن نے زبردستی مجھے گھر بھیج دیا کہ میرے شوہر تمہیں تو کچھ نہیں کہتے، مجھے ڈانٹتے ہیں کہ اپنی بہن کو جانے کا کہو۔ مجھے اپنی بہن کے لیے بہت افسوس تھا۔ دن یوں ہی گزرتے جا رہے تھے۔ اس دن سوموار تھا اور وہ اسکول میں ہی موجود تھا۔ میں اب تک اس کے سامنے نہیں آئی تھی۔ مجھے اسکول میں اماں نے فون کر کے کہا کہ میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، جلدی آؤ۔
मैं छुट्टी लेकर भागम भाग घर पहुंची। अम्मा को अस्पताल लेकर गई। उनका ब्लड प्रेशर बढ़ गया था। मैं स्टोर से दवाई लेने जैसे ही सड़क के दूसरे किनारे पर आई तो मैंने अपनी बहन को किसी आदमी के साथ देखा। उसका शौहर तो स्कूल में मौजूद था, तो फिर ये किसके साथ गाड़ी में थी? उस वक्त मेरा अम्मा के पास होना बहुत ज़रूरी था, वरना मैं उसके पीछे जाती। मुझे एक ही डर था कि कहीं अब वो किसी तीसरे शख्स के पीछे ना लग गई हो। 1 हफ्ते तक मैंने अम्मा की वजह से स्कूल से छुट्टियां की और उनकी खिदमत की। मुझे कहीं निकलने का मौका नहीं मिला। मगर उस दिन अम्मा की तबीयत बिल्कुल ठीक थी और उन्होंने मुझे खुद कहा कि तुम्हारी बहन फ़ोन नहीं उठा रही, जाओ जाकर उसकी खैरियत दरियाफ्त कराओ। मैं बिन बताए अपनी बहन के घर चली गई। आज सोमवार था और मुझे मालूम था कि उसका शौहर घर पर नहीं होगा। मैं जैसे ही घर के अंदर गई तो मुझे अपनी बहन के चीखने की आवाज़ सुनाई दी। घर में मुलाजिम भी नज़र नहीं आ रहे थे। मैं भागते हुए अपनी बहन के कमरे में गई तो अंदर का मंजर देखकर मेरी रूह कांप गई। मुझे लगा कि शायद उसका शौहर आज घर होगा और उसे मार रहा होगा। मगर जिस शख्स ने बाजी की गर्दन दबोच रखी थी वो कोई और नहीं, बाजी का पहला शौहर था। मैंने फ़ौरन आगे बढ़कर उसे छुड़वाया, मगर वो निहायत तैश में लग रहा था। मेरी बाजी डर के मेरे पीछे छुप गई। मैं हैरान थी कि वो यहाँ मेरी बाजी के कमरे में उनको मारने के इरादे से क्यों आया था। उसी वक्त बाजी का शौहर पुलिस लिए आन पहुंचा और अपने बड़े भाई को गिरफ्तार करवा दिया। मैं हैरान थी कि ये सब क्या मामला है। क्यों वो चीख चीख कर कह रहा था कि मेरी साबका बीवी को भी गिरफ्तार करो, इसने भी मेरा साथ दिया था, इसे भी पकड़ो। उसके जाने के बाद बाजी ने मुझे शर्मिंदा होते सारी कहानी सुनाई, जिसे सुनकर मैं दंग रह गई। कहने लगी, मेरा पहला शौहर सुसर का सौतेला बेटा था। मुझे लगता था कि अच्छा इंसान होगा, इसीलिए उससे मोहब्बत कर बैठी और शादी कर ली। मगर सुसर उसे अच्छी तरह जानते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी सारी जायदाद अपने छोटे और माजूर बेटे के नाम कर दी, जो उसे गवारा ना हुई। ये चाहता था कि किसी सूरत सारी जायदाद का मालिक खुद बन जाए। उन्हीं दिनों उसे पता चला कि उसका भाई कैंसर का मरीज़ है और बहुत जल्द मर जाएगा। तो उसने प्लान बनाया कि मेरी शादी उसके साथ करवा दे और जब वो मर जाए तो सारी दौलत हमें मिल जाए। मैं ऐसा नहीं करना चाहती थी, मगर उसकी मोहब्बत के आगे मजबूर हो गई। शादी के कुछ अरसे के बाद मुझ पर इंकशाफ हुआ कि मेरे देवर को डॉक्टर ने किसी और की रिपोर्ट दे दी थी। वो मामूली सी बीमारी का शिकार था और उसको कैंसर नहीं था। मैंने ये सब जब उसे बताया तो उसने मुझे एक डिब्बी देकर कहा कि अपने शौहर के खाने में मिला देना और अपने घर वालों को मशहूर कर दो कि तुम्हारा शौहर तुम पर बहुत जुल्म करता है। हालांकि वो बहुत अच्छा इंसान था। मैंने यही किया, मगर एक दिन मुझे पता चला कि जो चीज़ मैं अपने शौहर को रोज़ाना खाने में मिलाकर दे रही हूँ वो जहर है। तो मैंने उसे ये देना बंद कर दिया और साफ साफ कह दिया कि मैं किसी की जान नहीं ले सकती। मेरा पहला शौहर गुस्से में आ गया और मुझे धमकियाँ देने लगा। अभी मैं अपने शौहर से फ़ोन पर ये सारी बात कर रही थी कि ये घर में घुस आया और मुझे धमकियाँ देने लगा और गुस्से में मेरा गला दबाना शुरू कर दिया। उसी वक्त तुम आ गई। मेरा बहनोई कहने लगा कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है, तुम चाहो तो मुझसे तलाक ले सकती हो। मेरी बहन रोते हुए कहने लगी कि मैं तुम जैसे अच्छे इंसान को छोड़कर नहीं जाना चाहती। मैंने पहले गलत शख्स का इंतखाब किया था, मगर इस बार मेरा इंतखाब सही इंसान है। मैंने भी अपनी बहन का घर बसता देखकर उसे दिल से दुआ दी कि अब वो हमेशा अपने घर में खुश रहे। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।